علیہ الصلوۃ والسلام، میرا اللہ میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت کا ظہور جلدی ہوئے، آمین ضرور آکھیا کرو۔ چونکہ امام بارگاہ ہے، جس کی بارگاہ ہوئی وہ موجود ہوں دے، اسے یقین تے آندے ہاں کہ ساڈا وارث موجود ہے، اپنے مالک پاک دے سامنے بیٹھ کے ضرور منگیا کرو۔ میرا مالک محمد و آل محمد دا واسطہ ہی، بانی مجلس برادر معظم تنویر شاہ صاحب نو ہمیشہ آباد رکھ، سکلین بھائی جتنے ان مالک انہاں نو ہمیشہ آباد رکھ، انہاں دے رزق مال جان اچ برکت عطا فرما۔ اس ذکر دا خرچ اخراجات دا ثواب حجت دوراں دی بارگاہ حجت وچ ہدیہ تن پیش کر کے اتھوں جڑا آجر ملے وہ میسم تمار اور ہور اس خاندان دے جڑے مرحومین ہیں انہاں دے نامہ اعمال وچ درج ہوئے، جڑے بیمار ہیں شفا دے، بے گناہ قیدی رہا ہوئے، مسافر خیر نال اپنی منزل تے پہنچن۔ ایک بچہ بیمار ہے، سانس دی تکلیف ہے، جڑی بھی تکلیف ہے میرا مالک انہاں نو شفا دے۔ ایک واری آمین ہر بندہ آکھے، اللہ میرا اس ابتلا دے دورے چ ہر شریف دی عزت محفوظ رہے، الہی آمین۔ مذہب حقاں نو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، والدے جتنے عزاداراں میرے ذمے دعائیں لائیاں نو پوریاں کر، تاکہ ہر دعا بارگاہ رب العزت شرف قبولیت حاصل کرے، قبولیت واسطے صلوات بلند آواز نال سارے جناب، جیسے ذہین ذہنہ واسطے، خوبصورت ذہنہ واسطے، مہکتے ہوئے ذہنہ واسطے، صاحبان عقل و بینش، تواڈے واسطے خوبصورت لفظ مہکتا ہویا کلام، چونکہ تواڈے سامنے آ کے حافظے دی غربت دا کوئی احساس نہیں ہویا، حافظے دے بیاض کھلے ہوئے ہیں، میں خوبصورت لفظ، جاگتے ہوئے لفظ، ولائی لفظ جناب دے حافظے دا حصہ بنانا چاہنا، اور کیفیت رسالت و ولایت وچ ڈب کے پڑھنا چاہنا، بلکہ میں بکھر کے پڑھنا چاہنا۔ چونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دربار ایسے نا، میں ممبر پاک تو ایک جملہ ارسال کر رہے ہوں، جڑا اسلام دیاں بنجر ہتھیلیاں نو آباد کرے اس نو حسین آخدے نے، ہاتھ بلند کرنے ہاتھ کا نقصان نہیں ہوتا، جڑا نعرے چ ہاتھ بلند حیدری، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سارے بولو بولو، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، لفظاں دے سورج اگاونا چاہنا اور یہ دعا بھی کرنا چاہنا کہ مولا اس قوم نو آپس اتفاق اور اتفاق دی اتحاد دی توفیق دے۔
میں اور لفظاں دے سورج دا احترام ضروری ہے. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام شیعہ آکھے سی زیادہ مندے ہاں, سنی آکھے میں مندا. قبلہ میں دستا اہل سنت ہو کے شیعہ, اہل سنت ہو کے شیعہ یا کوئی انجان ہو, عشق حیدر کے لیے یہ شرط ہے انسان ہو. جاگ دے ذہنہ دے مالکو, زندہ سماعتاں دے مالکو, ضروری ہے حسین دی عزاداری. لو قبلہ میں توجہ چاہنا, چار مصرے ارسال کرنے جناب دے ذوق احترام, جناب دے ذوق غیرت, ذوق مہک, ذوق محتاط, ذوق مولا دی نظر کرنے. جاگدیاں سماعتاں دی نظر کرنا چاہنا, بلکہ سماعت دی ہر نفاست دی نظر کرنا چاہنا. میں کہ ضروری ہے حسین دا عزادار ہونا, اور ضروری ہے حسین دے عزادار دے واسطے نمازی ہونا. عزادار ہوئے تے نمازی ہوئے, نمازی ہوئے عزادار ہوئے. نماز کس دے واسطے؟ عزادار واسطے. جڑا اپنے آپ نو حسینی آ دے, ممبر حسین دی قسم ہے, او بندہ حسین نال وفا کر دے جڑا نماز پڑھ دے. حسین دے نال وفا ہے, ماتمی ہوے نمازی ہوے, اور نمازی ہوے آکھے کہ میں مسلے دے نال وفادار ہاں. او کوئی وفادار نہیں مسلے دے نال اگر وہ حسین دا ماتمی نہیں دے. سارے بولو ہول سر چاؤ. چلتے جائیں گے قلم, کاغذ بھی بھرتا جائے گا. کاظمی صاحب کی بلا سکلین بھائی, چلتے جائیں گے قلم, کاغذ بھی بھرتا جائے گا. اگلی گل واسطے میں توجہ چاہنا, چلتے جائیں گے قلم, کاغذ بھی بھرتا جائے گا, ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا. آہا, سلامت رہو, سلامت رہو. سارے بولو نہ, اس طرح نہیں یا علی, اس طرح نہیں آکھنا. سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. چل بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاتھ بلند کرنے, سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. چلتے جائیں گے قلم, کاغذ بھی بھرتا جائے گا, ایک حرف کربلا پھر بھی نہ لکھا جائے گا, باب جنت پر نمازیں دستکیں دے گی مگر کربلا سے پوچھ کر دروازہ کھولا جائے گا. یا علی ہر بندہ کے, ہر بندہ یا علی آ کے حاضر. گل سنو, سایہ پرچم غازی میں پلے ہیں ہم لوگ, اور ہوں گے جنہیں ماحول سے ڈر لگتا ہے, نام حیدر سے لرستے ہیں منافق ایسے جیسے شیطان کو لاحول سے ڈر لگتا ہے. ہاتھ بلند کرو, ہاتھ کا نقصان نہیں ہوتا جگہ نارچ بلند ہو جائے. ہاتھ حیدری بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام, عزت والے لوگو, بہت غرور تھا سورج کو اپنی کرنوں پر, بہت غرور تھا سورج کو اپنی کرنوں پر. علی کے سامنے آ کر غرور ٹوٹ گیا. آہا آہا. اچھا, گنے افراد گھر کے,
اور میں کچھ بھی نہیں بولا. گنے افراد گھر کے اور میں کچھ بھی نہیں بولا. مجھے اجداد کہتے ہیں, وصیت کرنی پڑتی ہے. آؤ زندہ سماعت واسطے چار مصرے. چار مصریاں دے بعد میں قصائد دا مہکدا ہویا سلسلہ قصائد دی ادب بھری مہم او شروع کرنی ہے. اور اس یقین تے سکرین بھائی, یقین ہے مجھ کو, توجہ, یقین ہے مجھ کو بازی جیتنے کا, فتح میری ہے. کیوں؟ میں گلدستے بناتا ہوں, وہ شمشیریں بناتے ہیں. میں گلدستے بناتا ہوں. سارے بولو یا علی علیہ السلام. آپ جی یا علی علیہ السلام والسلام. خوبصورت کلام شروع کرنا چاہنا قبلہ, جی کہ کوفے دے ممبر تے میرے مولا امیر علیہ السلام والسلام تشریف فرمائن. علی مولا, ایک بندہ اٹھیا سلام کیتا, یا علی اگر کسی بندے دی عمر 80 سال ہوئے مولا حساب کی میں ہو سی؟ 80 سال کیویں گنے ویسے نے؟ کتاب دا نام ہے فضائل مرتضوی, جیڑی کتاب ہوئے ہر بندہ پڑھ دے. مولا 80 سال کیویں گنے ویسے نے؟ فرمایا آسان ہے, پہلے سال, پھر بولو مہینے, پھر ہفتے, پھر دن, پھر گھنٹے, گھنٹیاں دے بعد منٹ, منٹ دے بعد سیکنڈ. آدم والا پورے ہو گئے 80 سال؟ فرمایا نہیں, سیکنڈ دے بعد گنے جائیں گے لمحے. مولا لمحات دے بعد گل ختم ہو گئی؟ فرمایا نہیں, پھر لحظے. مولا لحظے دے بعد گل مک گئی؟ ابھی سانس نہیں, ابھی سانس نہیں. لحظے دے بعد گل مک گئی؟ فرمایا نہیں, پھر آن. آپ سانس تک رہ گئے, پھر آن. مولا آن دے بعد 80 سال پورے ہو گئے؟ سرکار فرمایا نہیں, پھر گنی جائیں گی ہین. قرآن سارے پڑھ دیو, ہینوں میں ندار. مولا ہین دے بعد 80 سال مکمل ہو گئے. علی ممبر چھوڑیا, علی اٹھ کے کھڑے ہو گئے. فرمایا نہیں, ہین دے بعد اللہ حکم دے دے 80 سال دے وچ اس جتنے ساہ لین گنو. مولا او کیوں؟ اللہ دیا ہو سکتا کسے ساہ وچ علی دی ولایت دا اقرار ہوئے. سلامت رہو, ہاتھ بلند کرے علی ولی اللہ پڑھنا لا حیدری. سلامت سبحان اللہ. مالک پاک تو ہمیشہ آباد رکھن. اچھا آپ جیو, موت تو تب آنا جب میں کربلا میں ہوں. موت تو تب آنا جب میں کربلا میں ہوں. تجھے آنے میں مزہ آئے, مجھے جانے میں مزہ آئے.
آباد رہو آباد رہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلامت. واہ واہ. اچھا واہ واہ. واہ سبحان اللہ. کیا کہہ رہے کیا کہہ رہے کیا کہہ رہے. مالک تو وسطہ رکھے. قصائد دا سلسلہ قصائد دی ادب بھری مہم. پریشان ہو جاندے ہو یار. کشتی نوح میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو؟ کشتی نوح میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو؟ کربلا آنے دو ہم خود ہی اتر جائیں گے. سلامت رہو. کربلا آنے دو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. الحمدللہ. واہ واہ. دل میں کسی اثر کو اترنے نہیں دیا. کتنا بول سکتے ہو؟ دل میں کسی اثر کو اترنے نہیں دیا. نادے علی نے بچوں کو ڈرنے نہیں دیا. سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو سلامت رہو. نادے علی نے بچوں کو ڈرنے نہیں دیا. پانی تو اس کے قدموں میں دم توڑتا رہا پر اس نے اپنی پیاس کو مرنے نہیں دیا. اللہ اکبر اللہ اکبر. حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. کافی سارے واہ سبحان اللہ. کم سنی میں ہی میرے بچے بہادر ہو گئے. لوریوں میں سنتے سنتے تذکرہ عباس کا. اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر. اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر. جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر. جتنا پانی ہے بطول بی بی دا حق مہرے. جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر.
پانی کا ایک قطرہ بھی پینا حرام ہے، زہرا کے قاتلوں پہ تبرہ کیے بغیر۔ او اللہ اکبر، سارے بولو آپ جی، مالک پاک تو وسطہ رکھے، ضروری ہے حسین دی عزاداری سامنا کرنا ہے محشر کا، عزاداری کرو، سامنا کرنا ہے محشر کا، عزاداری کرو، چہرہ اچھا ہوگا تو آئینہ دیکھا جائے گا۔ ایسا مجمع میں نے چاہیے، ایسے سامعین میں نے چاہیے جڑے میں جناب دی شکل وچ میسر ہیں۔ میں قصید دی ادب بھری مہم بلکہ ہوا دے دوست چراغ رسالت و ولایت روشن کرن لگا، قصید دا مہکدا ہویا سلسلہ قصید دی ادب بھری مہم میں شروع کرن لگا۔ ایک صلوات بلند آواز نال سارے حضرات کو، میں بوجھ تو نہیں بن رہا کہ بلا لفظاں دے گھمسان دا مارکا ویکھنا، میں لفظاں دے گنجان آباد علاقے دی سیر کران لگا۔ یا علی ضرور آکھیا کرو، یا علی آکھ کے نعرہ لا کے صدف نسل وچ تر نجف چمکایا کرو۔ انتہائی توجہ چاہنا، یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، اے کیا بات ہے تہاڈے نصیب دی، بلکہ زمین تے بیٹھن والے جنت وچ بیٹھے ہوئے، بلکہ مٹی تے بیٹھن والے آسمان تے بیٹھے ہوئے۔ ٹھیک ہے، جڑا قصیدہ میں پیش کرن لگا اس قصیدے واسطے بہت زیادہ دوستاں نے بار بار حکم کیتے ہیں، اے پتہ کی ہے، مٹی کی مورتوں کا ہے میلہ لگا ہوا، آنکھیں تلاش کرتی ہیں انسان کبھی کبھی، حقیقت ہے۔ اور تنویر بھائی پتہ کی ہے، ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ سر جی، کوئی نہ کوئی چیز نہ لے جاؤ، کوئی نہ کوئی بات، آؤ زوف محسوس کیتا اللہ دے نبی نے، لو قبلہ میں توجہ چاہنا، کلام دیکھنا، زوف محسوس کیتا اللہ دے نبی نے جسم اطہر چ، میری گل سنو، حاکم وقت کے پاؤں میں پڑے رہتے ہیں، حاکم وقت کے پاؤں میں پڑے رہتے ہیں، کچھ بڑے اس لیے تا دیر بڑے رہتے ہیں۔ ہاں، جڑا قصیدہ پڑھنے لگا، مشکل کشا سے پوچھئے زہرا کے اختیار، صرف دو مصرے، دو مصرے، ایک شعر، قبلہ بہت توجہ جانا، مشکل کشا سے پوچھئے زہرا کے اختیار، پلٹا دے آفتاب اشارہ کیے بغیر۔ آہا، زوف محسوس کیتا، اللهم صل، اللهم صل،
لوک بلا لطف لینے میرا کلام میرے قصائد آزم سفر ہو رہے ہیں بہت توجہ میں دشت ادب راہوار ادب نو سر پٹ دوڑا آنا چاہنا توسن ادب نو توسن ادب نو لجام فکر نال مرسا کر کے میں بحر ولایت تک پہنچنا چاہنا اللہ دے نبی نے زوف محسوس کیتا ذات واجب نے ویکھیا اللہ نے ویکھیا محب نے محبوب ال ویکھیا توجہ چاہنا محب نے ویکھے نا بے دل خدا نے بلکہ بے دل خدا دے دل وچ اس طرح بیت پیدا ہوئی محبوب دے جسم وچ بدن اطہر وچ زوف ویکھ کے اللہ نے کیا فرمایا خدا فرمایا لا دوا ہے تو فوراً دوا مانگ لے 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 سیدا سے جا کے یم نیردا مانگ لے سارے بولو یا علی علیہ الصلوۃ والسلام میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا تمہارا حکم پورا کر رہے ہیں انتہائی توجہ چاہنا لطف لینا قبلہ ایک ایک گل دا انتہائی توجہ نہ خدا فرمایا لا دوا ہے تو فوراً دوا مانگ لے لا دوا ہے تو فوراً دوا مانگ لے سیدا سے جا کے یم نیردا مانگ لے سیدا سے جا کے یم نیردا مانگ لے مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا آج بیٹی سے حدیث قصہ مانگ لے اللہ اکبر اللہ اکبر او ہو دو میں ہاتھ بلند کرو حیدری جی لکھ وار دو میں ہاتھ بولا دھونا لیا لیو دو میں ہاتھ بولا دھونا حیدری اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علی محمد و علی محمد مصطفیٰ پھر تجھے چین میں پائے گا میں بوجھ تو نہیں بن رہا جناب اللہ تعالی واسطے رکھے ویکھنے کتنے پور مغز لفظ جڑے میں پیش کرنا چاہنا لطف ہے کلام لکھن دا پہلی گل نالو اگلی گل زیادہ وسنی ہو انجے گل ہے قبلہ انتہائی توجہ چاہنا آج بیٹی سے حدیث قصہ مانگ لے پھر خدا دی ذات فرمایا میرا محبوب محمد احمد حبیب جی میرا اللہ اے جڑی تیری بیٹی ہے عزت و عظمت کی کفیلہ ہے یہ اللہ اکبر اللہ اکبر اگلے مصرے واسطے زیادہ توجہ چاہنا سارے بولو ہوں تک جڑا بندہ عبادت نہیں کر سکیا آپ مجھے دیکھیں گے یہ نمازی آ رہے ہیں نمازی دی عزت کری دی حقیقت ہے
انتہائی توجہ چاہنا خدا فرمایا عزت و عظمت کی کفیل ہے یہ عزت و عظمت کی کفیل ہے یہ اور تیرے واسطے بھی وسیلہ ہے یہ بسم اللہ سلامت رہو سلام ہے بولو اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم او ہو مل کے یا علی آخنے سارے حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام خدا فرمایا عزت و عظمت کی کفیل ہے یہ اور تیرے واسطے بھی وسیلہ ہے یہ اور تیرے واسطے بھی وسیلہ ہے یہ چاہتا ہوں سوا سے سوا مانگ لے چاہتا ہوں سوا سے سوا مانگ لے فاطمہ سے جا کے تو فاطمہ مانگ لے اللہ اللہ سبحان اللہ اللہ تو انوستہ رکھے گل سنو دوستو اعلی ضمیری کا یہی معیار ہے جس میں جتنی کربلا ہے اتنا غیرت دار ہے آؤ شیر نہ لے جاؤ توضیح نہیں کرتا کون فاطمہ زہرا میں توجہ چاہنا کبریا کا رسالت پہ انعام ہے کبریا کا رسالت پہ انعام ہے اس کے گفتار کا نام اسلام ہے اس کے گفتار کا نام اسلام ہے جب بھی اس شفا مانگ لے اللہ اکبر سلامت رہو سلامت رہو سارے بولو بسم اللہ الرحمن الرحیم نوجوانوں دے حکم دی تعمیل کر دیا بہت میرے مشاہیر کلام وچو بہت مشہور ترین قصیدے عزیزان نے بار بار حکم کیتے میں اس دا ایک مصرا ایک شیر دے چند مصرے ہوندے جڑا میں پڑھنا چاہنا اور یہ بات یاد رکھنی جس دن ہوئی تھی خلقت آدم تراب سے جس دن ہوئی تھی خلقت آدم تراب سے اس وقت بھی علی کا لقب بو تراب تھا آہا علیہ الصلوۃ والسلام یا علی علیہ الصلوۃ والسلام سارے بولو اللہ گل سنو شہرت کے لیے شہر میں رسوائی کسی کی شہرت کے لیے شہر میں رسوائی کسی کی کم صرف تو کرتے ہیں حلالی نہیں کرتے کم صرف تو کرتے ہیں حلالی نہیں کرتے ہم لوگ بلا فصل کے ہیں ماننے والے مزدوری تو کرتے ہیں دلالی نہیں کرتے اللہ
ہم لوگ بلا فصل کے ہیں ماننے والے، مزدوری تو کرتے ہیں دلالی نہیں کرتے. سبحان اللہ. علی گل کیڑی یاد ہے، جتنے فضائل پڑے جان میں کی فضائل پڑھ سکتا. آؤ انتہائی توجہ، علی فرمایا، علی فرمایا، میرے قدموں سے روشنی لے کر حج کا کاروبار چلتا ہے، میری زلفوں سے شب سمرتی ہے، میری ٹھوکر سے دل نکلتا ہے. فرمایا میرے قدموں سے روشنی لے کر عرش کا کاروبار چلتا ہے، میری زلفوں سے شب سمرتی ہے، میری ٹھوکر سے دل نکلتا ہے، میرا ظاہر میری امامت ہے، میرا باطن خدا سمجھتا ہے، چونکہ زہرا کے سر کا تاج ہوں میں، تاکہ توحید مجھ کو ججتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. مت رہو، بولو سارے، بولو. علیہ الصلوۃ والسلام، ایک گل میری غور نہ سن لو، تاج توحید، توحید اللہ نہیں، دور ایسے نہ بات بندے آدھے لو دیے جا جھنڈوی تے غلب کر کے، توحید اللہ نہیں، توحید اللہ دی صفت ہے اور اے صفات دے مظہر ہیں. چیلنج کر رہے ہیں، او خدا ہے، او خدا ہے. علی 2000 سجدے ایک رات جو اللہ نو کر دے. آتن میں دسا تیرا مرشد علی گل کریا دل، میں ہوں روزی رسا زمانے کا، سلامت رہا، میں ہوں روزی رسا زمانے کا، یہ تمہیں کبریا بتاتا ہے، میں ہوں روزی رسا زمانے کا، یہ تمہیں کبریا بتاتا ہے، میرے در سے ہی میں قائل سنو، روٹیاں مانگنے کو آتا ہے، روٹیاں مانگنے سلامت رہو، سلامت رہو، سلامت رہو. ہاتھ بلند کرو، حیدری، سلامت رہو. سلام کسی بندے آ کے شیعہ دا ذکر ہے، اعجاز جھنوی سنی بھی بڑا پسند کر دے، وعد علی قبر چاسی زور لا لو، میں اپنی قبر چ نہ آن دے سکتا. میں نے پوچھا کیسے،
ہوں دس رہے جو کیوے نہ منگے سا میری قبر کیوے ہو سی توجہ چاہنا بندہ گل کر یاد ہے پہلے مٹی کی تہ لگاؤں گا سنگ مر مر سے پھر سجاؤں گا اللہ تو وسط رکھے توجہ چاہنا گل کر یاد ہے پہلے مٹی کی تہ لگاؤں گا سنگ مر مر سے پھر سجاؤں گا مولا بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے دین کے سلطان تیری یاد میں کھو جاتے ہیں بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے دین کے سلطان تیری یاد میں کھو جاتے ہیں دل جو کہتا ہے چلو خواب میں جنت دیکھیں ہم عزا خانے کی دہلیز پہ سو جاتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ تواڈی زندگی تسی جیندے رہو دل جو کہتا ہے چلو خواب میں جنت دیکھیں ہم عزا خانے کی دہلیز پہ سو جاتے ہیں ایک سلوات سارے پڑھو بلند آواز نال مل کے مالک پاک تو وسطہ رکھے ہر ایک روز مجھے ایسے اذان بلاتی ہے ہر ایک روز مجھے ایسے اذان بلاتی ہے کہ جیسے بگڑے ہوئے بچے کو ماں بلاتی ہے ایک قصیدے واسطے عزیزان حکم کیتا ہے یہ بھی بڑا مشہور قصیدے میں پڑھ دینا پتہ کی ہے بول دیتے ہیں سن نہیں سکتے لوگ کتنے عجیب ہوتے ہیں زمانے میں دیوانوں کا خود علی وارث ہے Yeah.
سارے بولو بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تو نوستہ رکھے. علی کی منزلت کا کیا کرے گا کوئی اندازہ؟ ترقی یافتہ دنیا بہت پیچھے ہے کمبر سے. اللہ تو نوستہ رکھے. سارے بولو سلامت رہو. قبلہ میں انتہائی توجہ چاہنا, لطف لے میری گل دا. میرے مولا دے ماتمی ہو. الحمدللہ رب العالمین. میں جھولی چاہ کے دعا کردا, سارے ماتمی آباد رہو, وسدے رہو. بسم اللہ. میں آم مولا دا ماتمی ہاں, زنجیر زن ماتمی ہاں. میں زنجیر زنی با وضو ہو کے پھر زنجیر زنی کردا. قبلہ چیلنج جا چھنڈوی دا. اے نوجوان, اے بزرگ, اے بچے, اسا صرف اور صرف ہاتھ دے نہیں, ہاتھ دے نال ماتم نہیں کر دے. اسا تا او لوگا اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. سلامت رہو, سلامت رہو, سلامت رہو. اللہ تو نوستہ رکھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آباد رہو. توجہ چاہنا, یاد ضرور رکھ لیں. بولو یاد. علیہ السلام تو سلام. توجہ چاہنا. اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. سینہ تان کے دشمن کے سامنے غازی کا لے کے پرچم روڈ پر, یہ روڈ پر یہ کرتے اس لیے ماتم دارے ہمارے نو جوانوں کا خود علی وارث ہے. سلامت رہو, سلامت رہو, سلامت رہو. سارا بولو, سارا بولو. میں انتہائی توجہ چاہتا ہوں. پڑھتا ہوں جب نماز تو کہتی ہے سجدہ گاہ, تم محسن نماز کا ماتم نہ بھولنا. اسا ماتم کر دیا نا لوگ, آدھے ماتم اچ کیے. یہ بچے ماتم کر دیں, بڑھے ماتم کر دیں, جوان ماتم کر دیں, ماتم اچ کیے. اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے بیٹوں میں کھلبلی کیوں ہے؟ سلامت رہو. بولو بولو. الہی بے شک, بے شک, بے شک, قسم ہمارا انتہائی توجہ جانا. اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. اپنا تو اصل میں دھڑکن کی شکل میں کرتا ہے دل بھی ماتم. سینہ تان کے دشمن کے سامنے غازی کا لے کے پرچم روڈ پر, یہ سبحان اللہ, سبحان اللہ.
اللہ تو انوستہ رکھے لو جی لطف لینے شیر دا. اچھا گل سنو, عشق حیدر ہے وہ منزل, عشق حیدر ہے وہ منزل بھائی جان, عشق حیدر ہے وہ منزل قبلہ کہ جہاں پر انسان ٹھیک سے بات نہ سمجھے تو نوسیری ہو جائے. قاضی صاحب کی بلا عشق حیدر ہے وہ منزل کے جہاں پر انسان ٹھیک سے بات نہ سمجھے. اللہ تعالیٰ وسط رکھے لو جی, اور یاد رکھ رہے ہیں, نجف کے بعد کروں گا میں آسمان کا سفر, جسے نکلنا ہو آگے ابھی نکل جائے. وہ دیکھو پڑھ لیا حر نے حسین کا کلمہ, زباں بدلتی ہے پانی اگر بدل جائے. توجہ چاہنا لو جی لطف لینے شیر دا, انتہائی توجہ چاہنا جناب میسا میں تمار انجا کہتے پھر بھی ٹھیک ہے, ملنگا دے پاکستان دا قائد اعظم سولی تے جناب میسم سلام, عظمت نو سلام, عقیدت نو سلام, جناب میسم تمار سولی تے ہاتھ پیر کٹے ہوئے, زبان کٹی ہوئی ہے, اس تھلے آ کے اپنی کرسی لا لئی, انج ویکھ کے آکھن لگا میسم میری من لوے آ, میری بن کے علی چھوڑے آ, کٹی ہوئی زبان نال بھی بول پیا علی دا نوکر, آدن بکواس بند کر میں قرآن بند کر دیواں. سلامت رہو, میں قرآن پڑھنا چھوڑ دیواں, یہ زبان تڑپ رہی ہے زمین تے اتے میسم, ہن توجہ چاہنا اے بولے آدم میرے نال کرسی تے ہوں میں, ہاں میری من نے ہاں آواز دے کے گل کری آدم کرسی پہ بھی تو بے چین آرم ہے سولی پہ چین وارا. انتہائی توجہ چاہنا گل کری آدم کرسی پہ بھی تو بے چین آرم ہے سولی پہ چین وارا. اے دشت کربلا تیری کھدر زمین پر دشت کربلا تیری کھدر زمین پر پیاسا تڑپ کے مر گیا ریشم رباب کا. ذہن تیار کرو میں بسم اللہ کرا, اے دشت کربلا تیری کھدر زمین پر پیاسا تڑپ کے مر گیا ریشم رباب کا. میں ایک بند پڑھنے ایک وین پڑھنے تواڈے ماتم واسطے, ہاتھ جوڑ کے گل کر لگا, میں اس نوں حسین دا ذاکر ہی نہیں سمجھدا جس دی دعا قبول نہ ہوئے, ہوئے مظلوم دا ذاکر, اس بی بی دے پتر دا ذاکر ہوئے جیڑی نبی بابے دی قبر تے انج ہاتھ رکھ کے آ دیا قبر تو باہر آ کے ویکھ بابا اپنی زہرا دا جیڑا ہاتھ چومدا ہوئے نا مسلمان او ہاتھ تروڑ چھوڑے.
بابا ویک تیرا کلمہ پڑھنا لیا تیری زہرا نو بڑا مارے ہے ذہن تیار کرو میں ایک وین پڑھنے بہت زیادہ پڑھ گیا وہ بھی تمہیں وسطہ رکھے اور یاد رکھو میرے پنجویں امام دا فرمان ہے میں اپنی اکھاں نال پڑھے مولا فرمیندے جس دن مجلس ہوندی ہے نا صبح دی نماز ساری زخمی دادی زہرا بانی دے گھر پڑھتی ہے کلی آدھی پہلے شام جا کے دھی نال لے کے آدھی ہے میں تنویر بھائی منت کرتا ہوں بھائی جان میں منت کرتا ہوں مومن آ کے کہ یار مجلس دے وچ آن لگیا دیر نہ کیتا کرو آنا تو ہوں جلدی آ جایا کرو اپنے کام کار جو بھی ہوتے ہیں جلدی انہوں نے ختم کر کے چھیتی آیا کرو زہرا نو انتظار نہ کروایا کرو تسا دیر نہ لاندیو ماما دیا انج بہ کے تہاڈا راہ بہ دیا اچھا مولا فرمایا تے میرا بابا سجاد میرا رد رون والا بابا انہاں دے بعد او آ دن تہاڈا بابا کتھے باندھے اس ویلے اچا رو کے پنجویں امام آخیا سارے مومنا تو پیچھے مولا پیچھے کیوں فرمایا ہر آمن والے عزادار دا میرا بابا اٹھ کے استقبال کرے دے جتنی دیر ساڈا ذاکر ساڈے فضائل پڑے میرا بابا پیچھے باندھے جڑے ویلے مسائب شروع کرے رات رو من والا بابا اگے آ کے مومن مار دے نہ کوکا تے دھاڑا ایک ایک دے کول جا کے آدھے میں سجا تیرا ممنون تو نہیں ڈٹھا میرے بابے اصغر نو چایا کی میں ہرمل تیر مارے سلامت رہو سلامت رہو اللہ تو انو وستہ رکھے خاص کرو میرے نوجوان بھائی او پردہ دار میریاں بھائنا میریاں ماما میں آپ دھیاں دا پیوں ہاں حسین دے ذاکر دا منصب باپ والا ہوں دے جنہ دھیاں دیاں جھولیاں چ پتر نہیں میں حسین دا ذاکر وعدہ کرے نا میں وہ بین پڑھنے جڑا کربلا مولا سن 96 وچ میں پڑھیا گل مک گئی دکھائے میں لو چھوٹا جیا فوجیاں والا لباس رباب سیل نے پتر نو پوائے آجو آجو بسم اللہ آجو رلی ہوئی سیل دا مدہ خان ہے اس بی بی دا مدہ خان آئے جیڑی آدھی رہی ہے میں نو پتھر نہ مارو میں چھوٹی زہرا ہاں شمر نو آک مینو مارے ضرور مینو نہ مارے مارے پر میرے منہ تے نہ مارے میں دیا قربان کرا بس وین پڑھ لے گا حسین علی اصغر نو انج چاہے ہر بندہ میرے والے ویکھے تہاڈے دل کر سی تہاڈے دل کر سی ماتم کر سینے نہ لائے دو قدم حسین رباب سین اگے آ گئے سامنے میرا سردار فطرت ماں پیو پتراں نو سینے نہ لائے نکیا پتراں نو چھوٹی اولاد نو لیکن میں ماں ہاں نا اج میں میرا دل آدھے اوے چاہو
ہے رباب کی میں چاوا آدھی انج چاوا جی میں سیانی یا ماما نکیا بالا نو چین اصغر دا سر گردن تواڈے موڈھے تے سینہ تواڈے سینے نال رباب انج کیوں چاوا آدھی میں ماں ہاں اے پتو رے اے جا رہے پانی پیون تسا انجے چایا ہو سی نا تسا ٹر سو میں قرآن چاہ کے در خیمہ تے کھڑ سا تواڈا منہ ہو سی میدان دے پاسے اصغر دا منہ ہو سی ماں دے پاسے جنہ ماتم کرنا تسا ٹوتے راسو میں لال دا منہ ویدی راسا اس منبر دی قسم ہے چار یا پانچ قدم چائن چار سال دی زہرا ڈٹھے نکے نکے ہاتھ ہلا کے آدھی اصغر حوالے اللہ دے اصغر بہن ڈاڈی مجبور ہے وقت مدینے دیر منہ کر کے حقل مار کے آدھی سغرا چنگی رہ گئی ہے بچھوڑا کٹنا سوکھے پھرا ٹور نے ڈاڈے اوکھے سلامت رہو سلامت رہو ہر آنکھ وس پئی ہے ایک آنسو ہو ایک آنسو ہو میں نے لکھا ہے کل لو ساہی میں وینڈ پڑھنے لگا اس طریقے دے نال حسین ترل نانے والی زخمی دستار دا حسین اے لڑ کھولے انج دتے اور جنہ دے گھر نکے نکے پتر یا جنہ بھائیاں دے نکے ویر او میں نے لکھا ہے ذرا زیادہ نہیں حسین ایک قدم تر دن بھائی جان رک وے دن روک کے حسین کیا کر دیں تھوڑا جہا کپڑا ہٹا کے چوم کے ہاں نہ لا کے آسمان دو دے کے آدھے میں غریبا اللہ میرا ہے میرا اصغر ہے اللہ میرا تو راضی ہے بس جڑا بند پڑھ لگا سن 96 وچ پہلی واری میں زیارات تے گیا آپ دی صاحب قبلہ دے نال اسا زیارات تے گئے اس وقت اچا رومن بھی نہ ہن دے صدام لائن دی حکومت آئی امار جی نے اچا رومن بھی نہ دے سید حیدر چابی بردار آئی انہاں دے حکم نال بسم اللہ الرحمن الرحیم دا ثواب ہوے آغا سردار علی جان سرکار انہاں دے حکم نال 55 منٹ میں علی اصغر دے روزے دی جالی چ ہتھ پا کے میں رباب دے پتر دی شہادت پڑھی جڑے ویلے میں بند پڑھیا نا جڑا پڑھ لگا انج حاجی میں قیامت آ گئی ہے زوار ٹکرا مرے دے ان زوار بے ہوش ہو گئے اس وجہ سے جڑے ویلے مجلس پاک ختم ہوئی نا تے زوار میرے گل لگ گئے میں نو آدھے نے جان چھڑوی اسا جنت تک گواہ ہاں اسا اکھی نال ڈٹھے تو اے بند پڑھدا رہے غریب حسین دی قبر ہل دی رہی ہے او میں قربان ہوا اللہ دی قسم ہے حسین لئی آ دین انہ ظالما ڈٹھے ہک بیک وادن قرآن میڑا لئی آ دین ہن تیاری کرو قرآن پہلے اپنی اپنی دعا دل وچ رکھو پہلے رکھ لو قرآن میلا لئی آ دین اللہ دی لعنت ہوے ابن سعد بے غیرت جے گھوڑا بندہ دوڑے دے تے ہس ہس کے گل کیڑی آ دے تین شرما دا رو لگیا قرآن نہیں مجبوری کیا ہے ایک گل
میں مشکور ہوں تمام ممنین کا جو آ گئے. اب میں گزارش کروں گا عمار سے کہ وہ قصیدہ پڑھیں اور پھر اس کے بعد علامہ آصف زلوی صاحب خطاب فرمائیں گے جو آ گئے. بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بر محمد والے محمد بلند تر صلوات پڑھو. اللہ بر دیگر صلوات آواز بلند. اللہم دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ فیاض الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وائنا حتی تسکنہ ورزقتا ون وتمتعو فیہا طویلا. یا رب محمد وعال محمد رب صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. برآمد سرکار امام زمان علیہ السلام باواز بلند صلوات پڑھو. بسم اللہ. بس میں چار سطرہ ایک شعر طالب دعا الہی امین سارے مل کے آکسو. نصیب ہووی خدا چماوی شہید کربو بلا دا روزہ. بس کوئی قصیدہ نہیں میں ایک ربائی. نصیب ہووی خدا چماوی شہید کربو بلا دا روزہ. بڑی عقیدت دنال چمدہ حسین غازی برا دا روزہ. تھوڑا جہاں بولے سو میرے نال. نصیب ہووی خدا چماوی شہید کربو بلا دا روزہ. بڑی عقیدت دنال چمدہ حسین غازی برا دا روزہ. جگر محبان دٹھار دیندہ نجف علی مرتضی دا روزہ. جے جیندے جنت کو دیکھنا آئی تا دیکھ مولا رضا دا روزہ. بس میں قصیدے تک میں کرنا ہی ماحول نہیں. ایک شعر مصائب دا. زینب کو نہیں ہے قید کا غم. بسم اللہ. زینب کو